السلام علیکم، یہ ایک بلڈنگ ہے 28 فلور کا، ٹھیک ہے؟ یہ اس کا ٹرانسفارمر روم ہے اور یہ پیچھے اس کا ایل وی روم ہے۔ ٹرانسفارمر روم کے ارتھنگ کا، اس کا جو ارتھ پیٹ ہے وہ کچھ اس طرح ہے۔ ایک ارتھ پیٹ جو ہے وہ سپرٹ بنا ہوا ہے، اس سے ایک وائر اندر ٹرانسفارمر روم میں آیا ہوا ہے۔ دوسرا جو ہے وہ بھی سپرٹ ہے دوسرے سائڈ پہ، ٹھیک ہے؟ پھر دو جو ارتھ پیٹ ہے اس کو آپس میں کنیکٹ کیا ہوا ہے، اور اس سے ایک اندر آیا ہوا ہے جو کہ گیا ہوا ہے ڈائریکٹ ایل وی روم میں، ٹھیک ہے؟ پھر ایک دو اور جو ہے اس کو بھی کنیکٹ کر کے وہ بھی ایل وی روم میں گیا ہوا ہے۔ یہ والا جو ہے، یہ جو ارتھ پیٹ ہے ٹرانسفارمر روم کا، ایک جو ہے نیوٹرل کا ہے اور ایک باڈی کا ہے، ٹھیک ہے؟ نیوٹرل کا الگ ارتھ پیٹ ہونا چاہیے، باڈی کا الگ ہونا چاہیے۔ اس کا سیکشن اگر آپ دیکھو، آپ نے دو راڈوں کو آپس میں کپلنگ کے ذریعے جوائن کر کے اس کو زمین میں اندر کرنا ہے، اور پھر آپ نے چارکول اور جو سالٹ ہے وہ مکس کر کے اس کے ساتھ ڈالنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر اس کو پانی وغیرہ دے کے ارتھ کا جو اوم ہے وہ چیک کرنا ہے، اگر وہ صحیح ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر اور آپ نے اس میں راڈ اور چارکول ڈالنا ہے اور نیچے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ تھا ایک طریقہ ٹرانسفارمر کا، جو رائزر بلڈنگ ہے، یہ ہمارے پاس ایک ڈرائنگ تھا، اس طریقے سے ہم نے کیا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی میں آپ کو ایک اور پیکج سب اسٹیشن کا ارتھنگ کا ڈرائنگ دکھاتا ہوں۔ یہ ہمارے پاس پیکج سب اسٹیشن ہے، ٹھیک ہے، اسٹریٹ لائٹ کے لیے۔ اس میں ٹرانسفارمر لگا ہوا ہے 100 KVA کا، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے جو ہے نیوٹرل کے لیے تین جگہ پہ راڈ جو ہے زمین کے اندر ڈالے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک ادھر، ایک ادھر، ایک ادھر۔ اس کا اور اس کا گیپ جو ہے وہ 3.6 میٹر ہے، پھر اس کا 3.6، پھر اس کا اور اس کا 3.6، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو ہے بیئر کنڈکٹر کے تھرو جو 70 mm کا اس سے اس میں آیا ہوا ہے، اس میں، اور ادھر سے پھر دو جو بیئر کنڈکٹر 70 کے وہ گئے ہیں اندر نیوٹرل میں، ٹرانسفارمر کے نیوٹرل کے لیے، ٹھیک ہے؟ دوسرے سائڈ پہ سیم وہی 3.6 3.6، لیکن یہ ٹرانسفارمر اور آر ایم یو کے باڈی کے لیے، اس سے دو کیبلیں آئی ہوئی ہے بیئر کنڈکٹر، ٹھیک ہے؟ اس سے جو کیبل آئے گی وہ بیئر نہیں ہوگی، وہ پی وی سی کوٹڈ ہوگی، ایک اس ٹرانسفارمر کے باڈی کے لیے اور ایک ایچ ٹی جو پینل ہے آر ایم یو اس کے پینل کے لیے، ٹھیک ہے؟ اس سائڈ پہ اور اس سائڈ پہ یہ جو ہے باقی جو میٹیلک چیزیں ہیں اس کے لیے بنائے ہوئے ہیں دو، اور یہ والا جو ہے ایل وی پینل وغیرہ کے جو باڈی ہے اس کو آپ دے سکتے ہیں۔ تو یہی تھا طریقہ ارتھنگ کا۔ باقی اگر اس میں کوئی مسئلہ ہو تو آپ نیچے کمنٹس کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔